قائدوں و ناصروں و دلیلوں میں حتی تسکنہ و زکاتون و تفیحاتون یا رب محمد و آل محمد و عجل فرج آل محمد اللہم صلی علی محمد و آل محمد ایک دفعہ ہم پڑھ کے تین دفعہ کل پڑھ کے ذاکر آل محمد ملک مختار حسین کھوکھر اور ملک خورشید حسین پہوڑ باقی مادی خان دے جتنے ہی بزرگ خاندان چ جتنے ٹر گئے مشترکہ فاتحہ پڑھے بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ رب العالمین الرحیم مالک استعوذ نذر سات المستقیم غیر مغضوب علیہم بسم اللہ الرحمن الرحیم قل اللہ اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہم صلی علی محمد و آل محمد صلوات پڑھو بھائی سارے صاحبان جی اللہم صلی علی محمد و آل محمد جو لائق صلوات بلندتر صلوات اللہم صلی علی محمد و آل محمد آغاز مجلس ہے تو سب تھک کے نہیں بیٹھے تھکاوٹ اتھے دور ہوں دیگی جس میں فرق سائے بیٹھے کثیر تعداد اچھ موجود ہو ایسی صلوات پڑھو آل محمد دا خالق راضی ہوئے دعا ہے پروردگار عالم اس وستی نو آباد و شاد رکھے مولا اس نگری نو آباد رکھے توارے حقی قدم حقی اقصا آل محمد قبول و منظور فرماؤں عبادت شمار ہوئے کوئی ازادار مومن موالی دربار حسین جو خالی نہ جاؤ علی بادشاہ دیاں عزتدار دیاں سارے توڑے تراضی ہوں زندگی اچھ کہیں دے موت تاج نہ ہو ملک مختار حسین اور ملک خورشید پہوڑ کیسے کیسے ذاکران قرآن کے قسم میں ٹر گئے مولا درجات بلند فرمائے انہوں نے یہ قبرہ روشن ہاں جی میرا بیٹا ہے شاگرد بھی یہ ساکب ایدی والدہ بیمار ہے سارے دعا منگو مولا پہنے پاک صدقہ بیمار کربلا دی بیماری دا مولا انہوں نے صحت ہے کلیت آپ فرماوے ایک اور سیدادے نے میرے کال ذمہ اتھلائے کلے بٹیاں اچھ مولا پہنے پاک انہوں نے والدہ بیمار مولا انہوں نے صحت ہے نعیم شاہ صاحب مولا پہنے پاک دیئے دعاوں قبول و منظور فرماوے ایک صلوات ہوئے تو نوکری شروع کر دیں دو امام حسین علیہ السلام دے خوبصورت مدہ خان میرے بعد میں تو کروڑا ہا درجے بہتر پڑھنا لے اور شریف ذاکر دعائے منگو دور بڑا ہو کہا گئے انشاءاللہ شرفا آج سادہ بھی شامل شمولیت ہوئے کیونکہ دور خدا گواہ ہے بہت تیزی تو فاسٹ جا رہے ہیں ان تا نکے بڑے دے اترام کوئی نہیں جیسے ایک بند پڑھ لینا او سکھنا بے توں کون ہے تمہیں تمیز ہی کوئی نہیں رہی نہ ہو ممبر دا تقدس رہا نہ کوئی اسا کیڑے پاسے بن جائیں پہارا چلو چنگے لوگ بات بھی بدیں تو اسا سلوات پڑھو تمہیں نہ کوئی رب العالمين
والعاقبة للمتقين والجنة للمأوى هدينا صلاة وسلام على سيد الأنبياء والمرسلين شفيع المذنبين أبي القاسم محمد صلوا وابن امي بابا ورسي علمي علم الاولين والله خيرين يا صب الدين قائد غر جليل صديق اكبر فاروق اعظم امير المؤمنين صلوات و سلام جی میں بادشاہ دا نا سونا کر کے چاہے یعنی القاب چاہے یار سونی صلوات پڑھ لو چلی نہیں ہے خطبہ ختم اردو زبان دی ربائی بھائی علی رضا وڈے ہو براؤ مولا تہاڈی زندگی دراز کرے ربائی بڑی کمال ہے بھائی نو سے پورے واڈے چ رولا ہے نبی دیا چار بیٹیاں اج میں فیصلہ ایتھا ہی مکاؤں تہاڈی دے لیے ہوں یا علی شہزاد نبی علی کا ساسا کہاں سے لاؤ گے بہت مہربانی تھوڑے بیٹھے ہو چنگے بیٹھے ہو نبی علی کا ساسا کہاں سے لاؤ گے جو دے خدا کو دلاسا کہاں سے لاؤ گے جو دے خدا کو دلاسا کہاں سے لاؤ گے میرا بچہ اللہ بہت زندگی ہوئی جو دے خدا کو دلاسا سارے بولے سو تو پڑھ سن نہیں تو میں تھا کھڑا جو دے خدا کو دلاسا کہاں سے لاؤ گے شہزاد میں چار بیٹیاں گر مان لوں محمد کی حسین جیسا نواسا کہاں سے لاؤ بہت مہربانی مادی خان دی زندگی دراز ہوئے دے پتران دی زندگی دراز ہوئے مولا اس خاندان نو آباد و شاد رکھے تواڑیاں بھی زندگی دراز ہوئے جڑے میلہ تو ٹر کیا ہے بیٹھے قصیدہ میں مخدومہ کونین دا حسین بادشاہ دی پاک امد اسنا من لگا گھر ایسا بانی دی سی تو نہ لانے تے حاضری ضروری ہوں دی ٹھیک ہے زارات تعظیم دی خالق ان دا شوہر علم دا باب ہے جلدی لے بھی بھائی ایک سلوات پڑھ لو چیز اللہ صلی اللہ محمد باب محمد
ਤਾਜ਼ੀਮ ਦੀ ਖਾਲਕ ਤੂੰ ਕੇ ਮੁਰਾਦ ਹੈ। ਕਦੀ 100 ਵਾਰੀ ਪਿਓ ਦੇ ਦਰਬਾਰ ਚ ਵੰਜਿਆ, ਨਬੀ ਖੜੇ ਹੋ ਜਾਂਦੇ। ਅੱਛਾ, ਮੇਰੀ ਮਖਦੂਮਾ ਦੌੜਿਆ ਪਿਓ ਦੇ ਕਦਮਾਂ ਤੇ ਹੱਥ ਲਾ ਕੇ ਆਖਿਆ, ਬਾਬਾ ਮੇਰੀਆਂ ਤਾਜ਼ੀਮਾਂ ਨਾ ਕੀਤੀਆਂ ਕਰ। ਬਾਬਾ ਮੈਂ ਤਾਂ ਤੇਰੀ ਧੀ ਹਾਂ। ਕਿਆ ਬਾਤ ਹੈ ਯਾਰ, ਨਬੀ ਹਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਲਾਵੇ ਨਾ, ਪਹਿਚਾਨ ਹੀ ਚੁੰਮ ਕੇ ਫਰਮਾਵੇ ਨਾ, ਬਤੂਲ ਮੈਂ ਆਪ ਨਹੀਂ ਉੱਠਦਾ। ਜਦੋਂ ਤੂੰ ਮੇਰੇ ਦਰਬਾਰ ਚ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਨਾ, ਤੌਹੀਦ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਆਉਂਦੀ ਹੈ, ਮੇਰਾ ਮਹਿਬੂਬ ਮਸਨਦ ਛੋੜ, ਮੇਰੀ ਕਲੀ ਜਾਂਦੀ ਪਈ ਹੈ। ਜ਼ਾਰਾ ਤਾਜ਼ੀਮ ਦੀ ਖਾਲਕ ਹੈ, ਇਹਦਾ ਸ਼ੌਹਰ ਇਲਮ ਦਾ ਬਾਬ ਹੈ, ਇਹਦਾ ਘਰ ਤਤਹੀਰ ਦਾ ਕਾਬਾ ਹੈ, ਫਿਰਦੌਸ ਦੇ ਪੁੱਤਰ ਨਵਾਬ ਹੈ। ਬੋਲ ਲਵੇ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ, ਫਿਰਦੌਸ ਦੇ ਪੁੱਤਰ ਨਵਾਬ ਹੈ, ਇਹਦੇ ਨਾਮ ਦੀ ਤਸਬੀਹ ਪੜ੍ਹਦੇ ਹਨ। ਕੁਲ ਗੌਸ ਕੁਤਬ ਅਸਹਾਬ ਹੈ, ਸੱਤ ਕੋਟਿਆਂ ਵਾਲਿਓਂ ਗੱਲ ਮੁੱਕਦੀ ਪਈ ਹੈ, ਜ਼ਹਰਾ ਦਾ ਦੁਸ਼ਮਣ ਕੋਈ ਹੋਵੇ, ਉੱਤੇ ਲਾਨਤ ਕਰਨ ਸਵਾਬ ਹੈ। ਦੁਸ਼ਮਣ ਹੈ ਬਤੂਲ ਤੇ ਲਾਨਤ, ਜਿਹੜਾ ਤੁਹਾਡੇ ਤੋਂ ਲਾਨਤ ਨਹੀਂ ਭੇਜਦਾ, ਮੈਂ ਉਸ ਤੇ ਵੀ ਲਾਨਤ ਕਰੇ। ਸੈਂਡੀ ਦਾ ਤੇ ਸੋਹਣੀ ਦੀ ਸਲਵਾਤ ਪੜ੍ਹ ਲਓ ਜਨਾਬ। ਦੋ ਟੱਕੇ ਦੇ ਇਨਸਾਨ ਨੂੰ ਕਿਆ ਪਤਾ ਜੋ ਹੁਸੈਨ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਦੀ ਪਾਕ ਅੰਮਾ ਦਾ ਮਕਾਮ ਕਿਆ ਹੈ। ਇਜਾਜ਼ਤ ਦਿਓ ਤਾਂ ਮੈਂ ਬਿਲਕੁਲ ਨਵਾਂ ਕਸੀਦਾ ਜਨਾਬ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਪੇਸ਼ ਕਰਨ ਲੱਗਾ। ਆਪਣੇ ਭਰਾਵਾਂ ਕੋਲ ਵੀ ਮੈਂ ਦੁਆ ਲੈ ਸਾਂ ਤੇ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਵੀ ਦੁਆ ਹੈ। ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਜਨਾਬ ਤਬੀਅਤ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ, ਜ਼ੁਕਾਮ ਲੱਗਾ ਹੋਇਆ ਤਾਂ ਹੁਣ ਹੀ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਗਿਆ। ਬਿਲਕੁਲ ਇੰਝ ਗੱਲ ਹੈ, ਵਾਰਸ ਦੁਆ ਉੱਚੀ ਆਵਾਜ਼ ਨਾਲ ਸਲਵਾਦ ਪੜ੍ਹ ਲਓ, ਕਰਮਾ ਲਓ ਕੀ ਹੁੰਦਾ। ਤੂੰ ਹਸਨ ਦੀ ਮਾਦਾਰਾ, ਤੂੰ ਨਬੀ ਤੇ ਅਤਾ ਪੱਟੀ ਸਾਰੀ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਲੈਣ ਨਾ ਜੰਗ ਵਾਲੀ, ਇਹ ਅਦਬ ਸੁਣ ਲਿਆ। ਮੈਂ ਸਾਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਪੜ੍ਹਿਆ ਹੀ ਅਦਬ, ਮੇਰੇ ਬਾਅਦ ਜਿੰਨਾ ਪੜ੍ਹਨਾ ਉਹ ਵੀ ਅਦਬ ਵਾਲੇ ਦਾ ਫਿਰ। ਰੁਕੀ ਬਾਈ, ਬਹੁਤ ਮਿਹਰਬਾਨੀ। ਤੂੰ ਹਸਨ ਦੀ ਮਾਂ ਜ਼ਾਰਾ, ਤੂੰ ਨਬੀ ਤੇ ਅਤਾ ਜ਼ਾਰਾ। ਬਾਈ ਅਲੀ ਰਜ਼ਾ ਇੱਕ ਲਫ਼ਜ਼ ਆ ਰਿਹਾ, ਬਲਕਿ ਮੇਰੀ ਸੈਂਡ ਇੱਕ ਲਕਬ ਹੈ, ਹਿਜਾਬ ਉੱਲਾਹ, ਅੱਲਾਹ ਦਾ ਪਰਦਾ। ਅੱਲਾਹ ਹਰ ਜਾ ਤੇ ਹਾਜ਼ਰ ਨਾਜ਼ਰ ਹੈ, ਇਹ ਜਾਂ ਕੋਈ ਨਾ, ਇਨਸਾਨ ਦੀ ਸ਼ਹਿਰ ਅੱਗਦੇ ਕਰੀਬ। ਮਗਰ ਆ ਸੁਣ, ਬਤੂਲ ਕਹਿ ਕੁਆ ਦਿਲ, ਤੂੰ ਹਸਨ ਦੀ ਮਾਂ ਤੇਰੇ ਨੂਰੀ ਪਰ ਫਿਰ ਤੇਰੇ ਨੂਰੀ ਪਰ
حسن دی میرے پاس حسن دی ماں چھپیا خدا زارا ترائے شیر ہیں مگر میں دو پڑھ سا ان کے بعد ایک اور قصیدہ تبات اپنے بھائیوں ممبر دے کائنات دو بطول کتنی قرآن پڑھو نا قرآن دی نس دے نال ایک جناب مریم بطول ایک جناب زہرا بطول میں ویدا بھائی ہوں کیڑی زبان ہلدی ہے تو کیڑی نہیں ہلدی سبحان اللہ جناب مریم و بطول جڑی بغیر شوہر دے بطول سر ہلا چھوڑ یار جناب دارا و بطول جڑی شوہر رکھ دے پھر بطول آ میں تو گرساں تہرا کے کوا دین نال ما غیر مولما کے کوا دین صدیقہ کے کوا دین بطول کے کوا دین فاطمہ کے کوا دین حفصہ کے کوا دین بیٹھے ہو یہ کوئی نہ روپیہ کرے دا بادشاہ شہزادی دا سر چونا ہاں بھائی مریم تیری شان بطول مریم آسیا ہوا تو ود تیری شان بطول سوال یہ نشان ہے سوال بھائی کیویں شان تیری ود گئی ہے آ میں جواب دینا چاہنا ہاں بھائی مریم اللہ دا گھر محترم ہے مکرم ہے بیت اللہ اے جڑے حاجی بیٹھے نے کول پوچھو او ایک کوٹھا جہا بنیا ہوا ہے بلکہ چھت کوئی نہیں انجی ساکھن اللہ وچ راہ دا کوئی نہیں مگر مشہور ہے جو بیت اللہ ہے اللہ دا گھر ہے آج واجب ہے ہر انسان تے مولا تو ان لے بنجے آمین اچھی آواز اللہ کی کرو میں ادا ایک بار طواف ہی کرے سو تو بعد تو لطف آونا جس ویلے طواف مکے سو نا او جا اپنی اکھی نال ویکھیا جتھوں علی دی ماں گزری اتھے موڈے نال موڈا اتھے کوئی پتہ نہیں بھائی یہ وہابی ہے سنی ہے شیعہ ہے اے اہل حدیث ہے ایک گل ذہن چ رکھیا ہے مومن دا ہمیشہ طواف را سی منافق ہمیشہ ساری زندگی چکر لے سی آ
سن میرے کو بتول دی شان وہ جس ویلے بھائی جان بلکہ نہ لان کے تو ستا نہ لاؤ بھائی جان اصا عمرہ کیتا دواں برا رل کے بڑی چاس آدھی ہے رات نو جس ویلے بندہ وہدا نہ خدا دے گھر قرآن دی قسم انجے نور دیا شواوا انجے لگتا بھائی فرشتے آ جا رہے جس ویلے طواف مکدا ہے نا تو وات بندے بجتے ہیں حجرے اسود دا بوسا دین دین وات غلاف کعبہ نو چم دین اور میں ویدا بھائی کتنے زیرک لوگ بیٹھے ہو شیر میں پڑھنا ہے اتنے دساونا چاہنا جو حسین بادشاہ دی امت مقام کیا ہاں بھائی کعبے دے سے پاک غلاف نے چمیا خاصو میں کعبے دے اس پاک غلاف نو چمیا خاصو آمین اگر نتیجہ دیو لگا ہاں بھائی کعبے دے اس پاک غلاف نے چمیا خاصو لایا صرف نبی تے امام سہ گیا سات گوٹے والے نہ کرو تھوڑی دراز ہوئے میں کہ جی کوئی نہ پہ کریں دا تو سجی ہو پائے حسنین دی مارا دی ہونے ہاں بھائی بھائی مارکا جب کبھی کروٹ بدلتی تھی تو دکھ جاتے تھے کان جب تلک زندہ رہی سونے سے گھبراتی رہی عزت حسین دی قسم اپنے دور دی بتول آئی مگر حسین بادشاہ نو اے دھیر بھونک پی آئی اکبر دے بابے خود فرمایا ہے جس ویڑے چ رباب سکینہ نہ ہو میں وہ گھر چنگا نہیں میں بسم اللہ کرا میں نو کرا بسم اللہ کرا پیو دے سینے تے سمنڈی آدھی آئی عمر تھوڑی آئی ڈک بھونک ویکھس کربلا دے میدان میری معصومہ میری مرشدادی میری آقا زادی دی کل عمر 3.5 سال ہے ہن ویکھنا ہے بھائی 3.5 سال دا بچہ جدی اکھی دے سامنے کربلا دے منظر اگر اجازت ہوے تو میں بی بی پاک دے صرف دکھ دساواں دکھاں دی کربلا درداں دی سجدہ کا پیو دے زخم دی گواہی حسین دی ہائے دکھا دی کربلا کیا بات بیٹھے ہو رہا پیو دے زخم دی گواہی حسین دی ہائے ہائے کر لو کوئی صاحب اولاد جن دی چھوٹی اولاد ہے گواہی حسین دی ہائے دکھا دی کربلا کیونکہ میں آپ چھوٹیاں دھیاں رکھے نا میں پتا میں دھی پیو نال کتنا پیار کرے سن میرے کو سکینہ دے دکھ او پیو دے قاتلا ہے کمار یہ بڑا پیو دے قاتلا ہے کمار یہ بڑا انج مرے دیرا جمو چو خون لڑ پیا شاباش جی کرا میں نو کرا میں تاب
بدارا ہاتھ نہ بان پیو دکاتلا کڑیاں پا دی حسین دی آئے زخمی ہوئی ہے دور لٹا کی کرا کہریاں جائیں دے برکے سلامتوں میں لکھواری آنکھاں کوئی اُبال نہیں جڑے اولاد آلے بیٹھو جی کرا بابا میں ہزار واری یاد آ پیوں دے قاتلا ہے کماریا آئے تیرے بس چاہے پی کڑیا پا دی حسین دی ہائے زخمی ہاتھ نہ بن میں جی کرا میں نو کرا میں بسم اللہ کرا زخمی ہوئی ہے در لٹا بے کفن ہے بے آج بھی پی کڑیا پا دی حسین دی اس بندے کوئی ظلم ہوندے حکمت ہر بندہ رو پہ آئے پوچھو سیدا دا دس محرم آشورا دے دے نو کرا لکھواری آنکھاں زخمی ہوئی ہے دور لٹا بے کفن ہے بے آج بھی پئی ہے کڑیاں پا دی حسین دی ہائے زخمی ہوئی انصاف نال دساو بھائی عمر کتنی ہے سارے بولو ساڑھے ترے سال کربلا دے میدان چ اکبر اعلان آکھیے اللہ گواہ کول کھلو کے سن دی رہیے حسین دا سونا پت لتھا ہے سکینہ دے دی رہیے پوچھو سیدہ دا معصومہ کیڑے کیڑے دکھ وے کے نہاں بھائی وے دی رہیے لاش کیویں چاہندا پرچی کیویں بٹڑا پیو چکیندا سلامت میں تو نو کرا اکبریا کا حوصلے نال عمر تھوڑی آئی ڈک ڈھیر ہاں بھائی ویدھی رہی لاش کیویں چاہندا پرچی کیویں بٹڑا پیو چکیندا مر گئی ہویا ہائے جی کر ہاتھ نہ بن جی کر سینہ پیارا نہ کریں حسین دا واسطے نو کرا لکھ وار یاداں ویدھی رہی ستم سہ گئی ہے ہر ظلم دی حسین دی آئے ویل جی کرا نو کر جی کرا دو وین کا تیری زندگی دراز ہو میں لکھ واری آنکھاں میرا بھرا ہے دادارے تو ہن کربلا چبلا ہے میرے خیال بھائی جان بھی گئے اکھا نالو جا ویکھو جتے حسین دی دھی ظلم وے دھی رہی ہے ہاں بھائی وے دھی رہی ہے بٹڑا پیو چکیندا نوکرا نوکرا تابے دار دو وین کرنے نوکرا ہزار بار یاد آوے دی رہی ہے مادی خان میں زندگی رہی تو میں مکمل بی بی پاک دے دکھ سنے سا لتھا بیٹھا غریب ترے واری آکھس میں غریب دید آئی تڑپیے پپیے دے کول آئی آواز آندی اما کون غریب پیا سڈے آواز آندی اما مر ملی پیو غربت ہو کے پیا دے ہاتھ مار
کہہ دی اما مینوں اجازت دے میں بابے نوں ملدی ہاں تیرے کوئی پتھر تے دل سیدادی دی آوندی ہے سکینہ اے مسلمان اینا حیا کوئی نہیں کرنا ماما کو اجازت منگی اس اللہ گواہ نے دے نال لے لائی فوجی نال فوجی آئی گھوڑے نال گھوڑا آئی پوچھو سیدادا حسین دی تھی پیو نوں ملی کیویں مندر کی بنیا ہاں بھائی فوج چوں میں بابے نوں گلے دی موتے تما چوی چلیندی رہی آئے میں صدقے ونجا کر رہا میں آخنا ہے سکینہ تھکے بیٹھے جا میں نہ کرا پوچھو تیری زندگی دے راز ہوے ہاں بھائی فوج تیر شاہ چھکے دا خالی جا بڑے دا زخمت سمے دا تھی حسین دی آئے تیر شاہ چھکے آخری وین بابا میں تو نو کرا ہاتھ کیوں بنے کیوں منتا کرے لے آؤ میں تھوڑا غلام ہاں آ تے گڑا ساوا معصوم پیو ملی کیویں ہاں بھائی فوج قدیمی ادار بیٹھے ہو سات کوٹیا لے ہوں دعا منگی کرو ہاتھ چاہو دعا منگی کرو شالا کوئی دی پیو نو مریندا نہ ویکھے ستر قدم تے بھیڑ آئی چون قدم تے دھی آئی اے کتے دا پترا دا میں دربا مرے دا ساخری میں ممبر چھڑے دا پیا ضربا مرے دا کہ ویلے سجا ہاتھ کہ ویلے کھبا ہاتھ کہ ویلے گردن نال گردن ملے دی آئی ظالما دا جدا پنجوی ضرب ماری ہے اس حرام زادے بے ادبی کیتی ہے معصوما اٹھی کھڑی ہے وال کھولے فضل دے پیو دی لاش الے پاسے ڈٹھس ماتم کر کے اج کھڑیے سایا کڑ خنجر پیا چلے دا زلف پھڑ کے ضربا مرے دا ہے سایا کڑ خنجر پیا ماتم کر لے کوئی بیٹھا دیا